আল্লাহুম্মা সাল্লি আলা মুহাম্মদ ওয়া আলে মুহাম্মদ। বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। শরীয়ত মে এতেকাফ সে মুরাদ ইয়ে হ্যায় কি মুকাল্লাফ ইয়ানি ও শখস কে জিসকে উপর পরবরদিগার আলম কে আহকামাত ফেলি হো চুকে হ্যায় কসদে কুরবত কে সাথ মসজিদ মে ঠহরে اور احتیاط مستحب یہ ہے کہ یہ بیٹھنا کسی عبادت کی غرض سے انجام پائے، جیسے نماز، دعا وغیرہ۔ اعتکاف مستحب عبادتوں میں سے ایک عبادت ہے، لیکن اگر کوئی شخص منت یا قسم وغیرہ کھا کر اعتکاف میں بیٹھے تو یہ اعتکاف میں بیٹھنا اس پر واجب ہو جاتا ہے۔ جہاں تک اعتکاف میں بیٹھنے کے وقت اور زمانے کا تعلق ہے تو اعتکاف میں بیٹھنے کا کوئی خاص مقرر وقت نہیں ہے۔ انسان پورے سال میں جب بھی اس کے لیے روزہ رکھنا صحیح ہو اعتکاف میں بیٹھ سکتا ہے۔ لیکن اعتکاف کی مدت کتنی ہونی چاہیے؟ تو فرماتے ہیں کہ اعتکاف کی مدت کم از کم 3 دن اور ان کے درمیان 2 راتوں پر مشتمل ہونی چاہیے۔ لیکن اس سے زیادہ بیٹھنے میں کوئی حرج نہیں ہے، اس سے زیادہ بیٹھا جا سکتا ہے۔ البتہ اگر 5 دن ہو جائے تو ضروری ہے کہ 6ٹے دن کو بھی مکمل کیا جائے، بلکہ احتیاط واجب کی بنا پر فرماتے ہیں کہ جب بھی کوئی شخص 2 دن اعتکاف کی مدت میں اضافہ کرے تو احتیاط واجب کی بنا پر اسے چاہیے کہ 3رے دن کو بھی مکمل کرے۔ اعتکاف کس وقت سے کس وقت تک، ابتدائے اعتکاف کب ہوتی ہے اور انتہا کب ہوتی ہے؟ تو فرماتے ہیں اعتکاف میں بیٹھنے کا وقت پہلے دن اذان فجر کے وقت سے شروع ہوتا ہے، اور انتہائی وقت احتیاط واجب کی بنا پر اذان مغرب کا وقت ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔